زنجیر آ جائے گے آخر بات چند لوگوں کو دیہ چند لوگوں کا رات چند لوگوں کی اٹھ کے چند بندوں کے سب چھاپ بدلو بھی جس میں تم نہیں شامل بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله العظيم سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نظمن سازش کی ہے ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں لیکن دوستو اس کے ساتھ ہی میں آپ تمام باشعور نوجوانوں کو یہ دعوت و فطر بھی دینا چاہتا ہوں کہ آپ کشمیر کی شناخت کو ختم کرنے کے لیے کوئی بھی کشمیری کٹ کرنے کے لیے تو تیار ہے لیکن کشمیر کی تقسیم کبھی بھی مجبور نہیں کرے گا تو اس کے لیے آپ کو تھوڑا سا ماضی میں بھی مجھے لے کر جانا چاہوں گا کہ آپ اس بات کو بھی مد نظر رکھیں کہ جو ہمیں بھارت کے خلاف جلوس اور ریلی نکالنے پر مجبور کرتے گئے آج وہ اس اس خطہ کے اندر کشمیریوں کو اسلام آباد کے خلاف بھی ریلی نکالنے پر مجبور کر رہے ہیں کیونکہ آپ لوگ اگر تاریخ سے واقف ہیں تو تھوڑا پیچھے جا کے یہ دیکھیں کہ گلگت بلتستان میں 1949 میں ریاستی باشندہ سرٹیفکیٹ کیا دلی نے ختم کیا تھا کیا اسلام آباد نے ختم کیا تھا میرا حق اگر اس خطہ کے اندر ہمارے مطلب جان کی بجلی کا حق اس خطہ میں وہاں کو نہیں دیا جاتا تو وہ دلی نہیں ہے وہ اسلام آباد ہمارا سوئچ آف کرتا ہے آج جس طرح دلی پندرہ ترمیم کے خلاف آپ روڈوں پہ نکلے ہیں آپ مجھے بتائیں یہ پندرہ ترمیم کیا دلی آپ نے نافذ کر رہا ہے یا اسلام آباد نافذ کر رہا ہے آپ اس بات پہ غور فکر کریں کہ ہم بھارت کے خلاف تو نعرہ لگاتے ہیں لیکن جو ہمارے گھر پہ پیسہ ڈالتا ہے اس کے خلاف آپ کی زبان کیوں نہیں بولتی ہے ہماری زبانوں پہ اس کے خلاف بہت زیادہ پابندیاں کیوں لگائی جاتی ہیں آپ کو پندرہ ترمیم پہ ترمیم کے تحت یہاں سے آپ کے ضلع میرپور کو جہلم کی تحصیل بنا دیا جائے گا آپ کو منظور ہے جہلم کی تحصیل بنے گے آپ کو منظور ہے کبھی احسان نہیں کریں گے جب تک سری نگر کو آزادی نہیں مل جاتی اور میں آپ کو صحیح بتاتا ہوں آپ چودھری صاحب یہ باقاعدہ نوکریوں کے لیے ساتھ ملے ہوئے ہیں یہ ملیں گے دستخط کیے کریں گے تو پروین ترمیم منظور ہوگی اس مسئلے کی حساسیت کے لیے میں بتا کر اجازت چاہوں گا پندرہویں ترمیم ختم کر بڑی تفصیل ہے خلاصہ کیا ہے کہ آپ کا جو کیس آزاد کشمیر کا انٹرنیشنل تھا وہ ختم ہو جائے گا وہ ایسے یا کیسے سپریم کورٹ سے آپ کا کیس گاؤں کی کچہری میں آ گیا ہے ایسے ہوگا کہ آپ کو یہ تسلیم ہے کہ آپ کو یہ قبول ہے کہ مسئلہ کشمیر کی انٹرنیشنل حیثیت ختم کر دی جائے پہلی بات دوسری بات یہ ہے میرے محترم بھائیوں ہم نے مقبوضہ کشمیر کے کشمیریوں کے ساتھ جہاد کے لیے کھڑا ہونا ہے انشاءاللہ میں ایک دین کا طالب علم ہوں پندرہ پارہ آغاز سے پڑھ لیں دوسرا دین شاہ سے رشتہ کیا سودا کشمیر سے رشتہ کیا میرا کیا
فیصلہ کیا ہے؟ پندرہویں ترمیم نامنظور، پندرہویں ترمیم، پندرہویں ترمیم، انڈیا کا جو یار ہے، انڈیا کا جو یار ہے، مودی کا جو یار ہے، پندرہویں ترمیم ختم کرنے کا جو یار ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کا آنا بیٹھنا کمائیں گے پھر جنت ملے گی. سنیں، کیونکہ اپنا محاسبہ کرنا ہوتا ہے آپ کو، تو ہم جب اپنے اپنا محاسبہ کرتے کرتے پھر پیک پر پہنچتی ہے، پھر ان کو ہر چیز دنیا کی کیا کرنا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یا اللہ تو ہمارا یہاں آنا، بیٹھنا، سننا، چلنا اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرما. یا اللہ تو اہل کشمیر کو آزادی نصیب فرما. یا اللہ شہداء کشمیر کی قربانیوں کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرما، ان کو ذریعہ نجات بنا. یا اللہ جو بھی شہداء کی قربانیوں کے ساتھ غداری کرنے والے ہیں، یا اللہ ان کو نیست و نابود فرما، یا اللہ ان کو تباہ و برباد فرما. یا اللہ آزاد کشمیر کو آزادی کا حقیقی بیس کیمپ بنا. یا اللہ تو ہمارے سیاست دانوں کو حقیقی بیس کیمپ بنانے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ اگر توفیق نہیں ہے تو یا اللہ ان کو ہمارے سر سے اٹھا لے. یا اللہ ہمیں کوئی صحابہ کا وارث عطا فرما. یا اللہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی حقیقی وارث عطا فرما. یا اللہ نوجوانان امت کو یا اللہ آپس میں اتحاد و اتفاق نصیب فرما. یا اللہ سب کو ساتھ مل کر چلنے کی توفیق عطا فرما. اور بطور خاص جو ہے اس پروگرام کے اندر اصلی کردار ادا کیا آپ چودھری صاحب ہیں، یاسر ممتاز صاحب ہیں، جہانگیر صاحب ہیں، باقی جتنے اگر کے نام لے سکا اسی طرح شبیر چودھری صاحب ہیں. یا اللہ تو سب کی کوششوں کا اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور ہم سب کو دل کے ساتھ چلنے کی توفیق عطا فرما. امت مسلموں کا آپس میں حقیقی اتحاد اتفاق نصیب فرما. یا اللہ مجاہدین کشمیر کے میدانوں میں اس وقت بھی ان مشکل حالات کے اندر کھڑے ہیں، یا اللہ تو ان کی مدد فرما، یا اللہ تو ان کی نصرت فرما. یا اللہ جو جیلوں کے اندر قید ہے، یا اللہ ان کو جلد رہائی نصیب فرما. شبیر شاہ صاحب ہیں، عباس ہیں، مرادی ہیں، یاسین ملک صاحب ہیں، یا اللہ تو ان کو رہائی نصیب فرما، ان کی مدد فرما. اور انشاءاللہ جیسے ہم یہاں کھڑے ہیں، ہمیں اپنے اللہ سے پوری امید ہے کہ دن دور نہیں ہے تو انشاءاللہ یہ آزادی کا دن ہم سری نگر میں منائیں گے. انشاءاللہ اللہ کے دن آئیں گے. اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہمیں کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، والسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین.